الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيدنا محمد المصطفى وأحمد المرتبى وعلى آله الأتقياء وأصحابه الأصفياء أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قالت ربي أن ما يكون لي ولد ولم يمسسني بشر قال كذلك الله يخلق ما يشاء إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم <applause> آج ہم صورت آل عمران کی آیت نمبر سنتالیس اٹتالیس انچاس پچاس اور اکاون ان پانچ تفس... پانچ آیات کا ترجمہ اور تفسیر سیکھیں گے اللہ تعالیٰ ہمیں دین حکیم پر استفام نصیب فرمائے فرمایا قالت رب عنا یقون ولد سیدنا عیسیٰ علیہ اللاۃ والسلام کی والدہ جناب مریم سلام اللہ علیہ کا تذکرہ چل رہا ہے کہ اللہ رب العالمین نے ان کو وعدہ دیا کہ میں آپ سے ایک بچہ پیدا کرنا چاہتا ہوں اور وہ بچہ میری طرف سے کلمہ ہوگا بغیر جو ہے نا باپ کے اس کو پیدا کروں گا لوگوں سے گفتگو کرے گا بچپن میں اور پکی عمر میں کلام کرے گا تو اس وقت کہنے لگی انا یقون ولد مجھے کیوں کر ہوگا بچہ مجھے کہاں مجھے کہاں سے ہوگا یہ بچہ ولم یم سسلی بشر کس انسان نے مجھے ہاتھ تک نہیں لگایا فالک کا کلّہ ہو یخل و فرمایا یوں ہی اللہ پیدا کرتا ہے جو چاہتا ہے اللہ کے لیے کیا مشکل ہے الا قوا عمر الفاع یقود الحکن جب کسی کام کا ارادہ فرماتے ہیں تو فرماتے ہیں ہو جا فون وہ ہو جاتا ہے وہ جو عالم و حلکتاب اولکمت اول طورات اول انجیل سکھلائے گا اللہ اس کو کتاب اور حکمت کی باتیں اور طورات اور انجیل و رسولً بنی اسرائیل اور رسول ہوگا بنی اسرائیل کی طرف انی قدی تم آیتم غب کم میں لایا ہوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانیاں انی اخلک لکم میر اب تی نے میں بنا دیتا ہوں تمہارے لیے گارے سے پرندے کی شکل فانف خفی فیون تیرم اللہ میں پھونک ماروں گا اس میں بس وہ ہو جائے گا اڑنے والا اللہ کے حکم سے وہ ابر القمہ ولابرس میں اچھا کر دوں گا مادہ زاد اندھے اور کوڑی والے کو وہیل مؤ تاب اللہ اور میں زندہ کروں گا مرتوں کو اللہ کے حکم سے وہ انبی حکم حکم بیمات و مات خلون میں تمہیں بتلاؤں گا تم کیا کھا کر آئے ہو اور کیا ذخیرہ کر کے آئے ہو رکھ کر آئے ہو فی بوجود اپنے گھروں میں ان نفیزاری کا لایت اللہ اس میں فرمایا بہت بڑی نشانیاں ہیں تمہارے لیے ان کم اگر تم ایمان لاتے ہو وہ مصد کل مابینہ یدیہ مینت توات اور تصدیق کرنے والا ہوگا جو اس سے پہلے کتاب تورات ہے ولی وخلہ کن با عبندہ اور تاکہ میں حلال کروں تمہارے لیے بعض وہ چیزیں خود علیکم جو تم پر حرام کی گئیں وجیت کم بھی آ یا کو میں لایا ہوں تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانی فت اللہ سو اللہ سے ڈرو وطی میری اطاعت کرو ان اللہ ربی و رب کم بے شک اللہ میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے فا اسی کی ہی بندگی کرو ہا سرات المستقیم یہی سی ہے تو یہ ترجمہ ہو گیا اب ہم اس کی کچھ تفسیر سیکھتے ہیں قالت رب اللہ لی ولد سیدنا مریم سلام اللہ علیہ ان کو رب کائنات نے فرمایا کہ میں آپ کو بیٹا دوں گا ان اللہ یبشرو کی بھکالی متبن حسن المسیح اور میں آپ کو ایک کلمہ کی خوشخبری دیتا ہوں اس کا نام مسیح عیسیٰ بن مریم ہوگا اس کی تفسیر ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں تو جب یہ خوشخبری ملی تو سیدنا مریم حیران ہو گئی کہ ضابطہ تو یہ ہے کہ نکاح ہوتا ہے میاں بیوی کا آپس میں تعلق ہوتا ہے اس تعلق کے نتیجے میں اللہ اولاد عطا کرتا ہے لیکن یہاں تو میرا نکاح ہوا نہیں اور بد کردار میں ہوں نہیں میں ایک خاندانی عورت ہوں با کردار عورت ہوں قرآن حکیم جو سیدنا مریم کی صف جو ان کی قرآن حکیم سیدتنا مریم جو ان کی صفائی بیان کر رہا ہے ان کی بیبل میں اس کا پچاسوں حصہ بھی نہیں ملتا نوے حصہ بھی نہیں ملتا تو فرمانے لگی مجھے کہاں سے ہوگا بیٹا ضابطہ تو یہ ہے کہ میاں بیوی کا ملاب ہوتا ہے میرے تو نکاح نہیں ہوا اور دوسرا ضابطہ کہ اگر نکاح نہیں ہوتا خدا نخواستہ بد کردار ہو کسی انسان کے چھونے سے وہ اولاد پیدا ہوتی ہے اور میں ایسی ہوں نہیں اللہ نے میرے ماں باپ کو عزت دی ہے میں ہارون کی بہنوں یا اخت ہارون ہارون کی بہن ہوں تو مجھے کیسے ہوگا ولم یم بشر کسی انسان نے مجھے ہاتھ تک نہیں لگایا کسی کو ہاتھ لگانے کی جرت ہی نہیں ہوئی قال کذالک اللہ یخلق ما یشا فرمایا کہ یہ تو تیرے تصورات ہیں تو سمجھ رہی ہے کہ بے اسباب کے درجے میں ہوں گی تو مجھے اولاد ہوگی لیکن جو پیدا کرنے والا ہے جو خالق ہے بدی ہے بغیر کسی مادہ اور مٹیریل کے وجود دینے والا ہے فرمایا اس کے لیے کیا مشکل ہے بغیر ماں باپ کے آدم کو وجود دے دیا اور بغیر باپ کے عیسیٰ کو وجود دینا اس کے لیے کیا مشکل ہے فرمایا یوں ہی اللہ پیدا کرے گا جیسے چاہے گا اللہ بغیر والد کے پیدا کرے گا اللہ بغیر مرد کے اولاد کالا خزاری فرمایا اللہ نے یوں ہی ہوگا یوں ہی اللہ کرے گا یخلوق کو معایشہ پیدا کرے گا جو چاہے گا کیوں ادا قبا امر جب کسی کام کا وہ فیصلہ کرتا ہے یقول یقود تو فرماتا ہے کہ یہ کام کرنے کے لیے ہو جا وہ چیز وجود میں آ جاتی ہے وہ محتاج تھوڑا ہے وہ تو محتاج نہیں ہے وہ تو غنی ہے ساری کائنات اس کی محتاج ہے وہ ساری کائنات سے برتر اور بالا ہے فرمایا وہ کہے گا ہو جا ہو جائے گا و الم الکتاب آگے عیسیٰ علیہ صلاحات والسلام السلام کی کچھ صفات بیان فرمائیں فرمایا اللہ اس کو کتاب کی تعلیم دے گا کتاب سے مراد یہاں قرآن ہے قرآن کی اس کو تعلیم دے گا کیونکہ وہ آئیں گے اس زمانے میں جب دوبارہ آئیں گے تو اس وقت قرآن کا دور دورہ ہوگا اس وقت قرآن کا راج ہوگا تو قرآن اللہ اس کو سکھلا دیں گے اور اللہ موج ذاتی طور پر قرآن کی تعلیم ان کو عطا کریں گے والحکمہ اور تہ کی باتیں سنت کی باتیں حکمت کی باتیں اللہ ان کو عطا کرے گا اور تورات تورات کا علم عطا کرے گا. سے مراد یہاں قانون ہے کیونکہ موسیٰ علیہ والسلام کی قوم نے اللہ سے قانون مانگا تو اللہ تعالیٰ نے تورات عطا کی تورات کا معنی ہوتا ہے قانون تو اللہ اس کو قانون سکھا دے گا اور انجیل اور اس کو انجیل سکھائے گا انجیل کا معنی ہوتا ہے بشارت انجیل کا معنی بشارت جھیل کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بے پناہ بشارتیں دی گئی ہیں بہت زیادہ بشارتیں دی گئی ہیں وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي بے رسولین یا تی احمد جناب علیہ السلام کیا فرماتے ہیں میں مقصود کہنات نہیں ہوں میرے بعد ایک ذات آنے والی ہے بِرَسُولٍ وہ رسول ہوگا يَأْتِي تیم باعدی میرے بعد آئے گا اسمُهُ ہو احمد ان کا نام نام نامی نام اسم گرامی احمد ہوگا تو وہ بشارت دینے والے ہوں گے مبشرم بے رسول تو انجیل کا معنی بشارت انجیل کے اندر جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آنے کی خوشخبری سنائی گئی فرمایا اس کے اندر یہ صفات ہوں گی وہ رسولم الا بنی اسرائیل اور بنی اسرائیل کی طرف رسول ہوگا بنی اسرائیل کا نبی ہوگا نبی ہوگا بنی اسرائیل کا لیکن آخر میں جب آئے گا بطور نبی کے نہیں ہوگا بلکہ آخر میں جب آئے گا تو اس وقت وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی اور قائد اور رہنما بن کر آئے گا اپنے منصب نبوت پر فیض ہوتے ہوئے وہ ان کی نبوت کا راج نہیں ہوگا نبوت کا راج جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا چلے گا تو فرمایا کہ اس وقت جب وہ پیدا ہوگا پیدا ہونے کے بعد اللہ اس کو رسول بنائے گا تو وہ بنی اسرائیل کی خاص قوم کی طرف رسول ہوگا پوری امت کے لیے نہیں ہوگا اللہ نے جتنے بھی نبی بھیجے وہ سارے نبی یا تو خاص علاقے کے ہیں یا خاص قوموں کے ہیں یا خاص خاندانوں کے ہیں اس کے علاوہ اللہ نے کسی کو بھی عالمی نبی نہیں بنایا اور جو بھی نبی آیا وہ اس علاقے کا اگر دوسرے علاقے کا کوئی آدمی اس نبی سے فیض حاصل کرنا چاہتا تو وہ فرماتے کہ میں آپ کی طرف نہیں بھیجا گیا میں آپ کا نبی نہیں ہوں میں اس علاقے کا نبی ہوں اسی طرح ایک واقعہ جناب ایک علیہ سلاد سلام کے پاس کو پیش آیا ایک عورت آ گئی پوچھا تو کس قبیلے سے ہے کہنے لگی میں کن عام سے ہوں وہ عورت کہتی ہے کہ میں وہ عورت کہتی ہے میں آپ سے فیض حاصل کرنا چاہتی ہوں فرمایا تو کنعان سے ہے میں کنعان والوں کے لیے نہیں میں تو بنی اسرائیل کے لیے نبی بنا کر بھیجا گیا ہوں یہ تو شان ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے فرمایا ومانس اللہ کا فت الناس میں نے آپ کو نہیں بھیجا مگر سارے انسانوں کے لیے نبی بنا کر پُل یار انی رسول اللہ علیہ جمی آپ فرما دیجیے اے لوگوں میں تم سب کی طرف اللہ کا رسول ہوں فرمائیں باعث تو اسود فرمایا میں گھر کالے اور گورے کی طرف بھیجا گیا ہوں تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عالمی نبی ہیں کسی علاقے کے لیے نہیں کسی, قوم کے لیے نہیں, کسی خطے کے لیے نہیں کسی ملک کے لیے نہیں کسی خاص بر اعظم کے لیے نہیں بلکہ پورے عالم کے لیے نبی ہیں جب سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت زمین و آسمان تک اور دائیں بائیں مغرب مغرب مشرق شمال جروم ہر طرف جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکومت ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ہے لہذا درمیان میں کسی نبی کی کوئی گنجائش اللہ نے نہیں رکھی تو یہ نبی علیہ اللاط والسلام السلام کی شان ہے فرمایا کہ میں خاص بنی اسرائیل کا رسول ہوں گا انی قدیت کم بھی من ربکم اللہ تعالیٰ مجھے کچھ نشانیاں عطا کرے گا میں تمہارے پاس نشانی لاؤں گا وہ موجزات ہوں گے موج ذات خر کے عادت فیل جو اللہ کی طرف سے صادر ہوتا ہے پیغمبر کے اپنے اختیار میں نہیں ہوتا پیغمبر کے چاہتے ہوئے اگر اللہ نہ چاہے تو نہیں ہوتا اگر اللہ چاہے تو پیغمبر کے نہ چاہنے کے باوجود بھی ہو جاتا ہے یہ اللہ کے اختیار میں ہوتا ہے خر کے عادت اور ایسا کام جو عام مخلوق نہ کر سکے وہ اللہ کے نبی سے ہو جاتا ہے لیکن ہوتا اللہ کے حکم سے ہے فرمایا

گھارے سے پرندے کی شکل بناؤں گا پرندے کی شکل بناتے گھارے سے اور پھر اس کی شکل مکمل کر کے اس کے اندر پھونک مارتے تو وہ اللہ کے حکم سے اڑنے والا ہو جاتا اور وہ تھوڑا فاصلہ چلتا تھوڑا فاصلہ اڑتا اس کے بعد وہ گر جاتا ختم ہو جاتا تاکہ خالق اور مخلوق کی پیدا کردہ چیزوں میں فرق واضح ہو جائے تو فرمایا میں لیے یہ پیدا کروں گا وہ عبر حول ابرس اور میں درست کروں گا اکمہ مادر ذات اندے کو جس کو بالکل بینائی نہیں ہے آپ آپ صلی اللہ آپ علیہ صلاحت والسلام اس کی آنکھوں پر شفقت کا ہاتھ پھیرتے اور فرماتے کہ اللہ کے حکم سے درست ہو جا تو وہ تندرست ہو جاتا فرمایا ولابلس اور برس والے کو زام والے کو جس کا آج تک علاج دریافت نہیں ہو سکا بڑے بڑے حکمہ یونان کے حکمہ اور بڑے بڑے فلسفر اس کا علاج تلاش کرنے میں ناکام ہو گئے لیکن جناب عیسیٰ علیہ صلاح والسلام کا یہ معجزہ تھا کہ جس کے جسم پر یہ ایسی بیماری پھیل جاتی برس کی اس پر اپنا ہاتھ پھیر دیں اور ہاتھ پھیر کرتے وہ بیماری تندرست ہو جاتی بعض نے کہا کہ پھول بری یہ بیماری ہے کہ جس پر جسم پر سفید دار نشان بن جاتے ہیں ان پر ہاتھ پھیر دیں تو اللہ کے حکم سے وہ تندرست ہو جاتا تو بڑے بڑے حکم ہاں ناکام ہو گئے جناب عیسیٰ علیہ السلام کا معجزہ تھا وہ ہاتھ پھیرتے اور اللہ کے حکم سے وہ تندرست ہو جاتے فرمایا میں وحی الموتہ باذن اللہ میں مردوں کو اللہ کے حکم سے زندہ کروں گا جناب عیسیٰ علیہ السلام نے اپنے ایک دوست اس کو زندہ فرمایا اس کی بہن آ گئی کہتی ہے کہ میرا بھائی مر رہا ہے دکھ ہوا آپ تشریف لے گئے فاصلے پر تھے جب وہاں پہنچے تو وہ فوت ہو چکا تھا تو فرمایا کہ اٹھ اللہ کے حکم سے وہ اللہ کے حکم سے اٹھ کر بیٹھ گیا اسی طرح ایک عورت کا بچہ فوت ہو گیا وہ بہت غمگین تھی کہنے لگی کہ آپ دعا کریں میرے بچے کو اللہ زندہ فرما دے تو آپ نے فرمایا کہ کم بے اللہ اللہ کے حکم سے زندہ ہو جا اسی طرح جناب سام بن نو کو حضرت حضرت عیسیٰ علیہ السلاۃ والسلام نے ان کی قبر پر جا کر آواز دی کہ قم بے عزل اللہ اللہ کے حکم سے کھڑے ہو جاؤ وہ جب کھڑے ہوئے تو پریشان ہو گئے درد دیکھنے لگ گئے کہ کہیں قیامت تو قائم نہیں ہوگی ان کے بال آدھے سفید ہو چکے تھے اس وقت سفید بال ہونے کا رواج نہیں تھا تو اس وقت حیران ہو گئے اور سفید بالوں کا رواج جناب ابراہیم علیہ سلاۃ والسلام سے اللہ نے ڈالا ہے کہ سفید بال برکت والے ہوتے ہیں تو فرمایا کہ کھڑے ہو جاؤ اللہ کے حکم سے اور فرمایا وہ انبی حکم بات قلون و مماتون میں تمہیں بتلاؤں گا کہ تم کیا کھا کر آئے ہو اور تم کیا جمع کر کے آئے ہو تو جناب علیہ بتلاتے تھے کہ کیا چیز تم کھا کر آئے ہو کیا چیز گھر میں کھا پکائی ہے کیا کھا کر رہا ہو اور کیا تم بجا کر رکھو فی بجوتے کم اپنے گھروں میں ان نفیزات فرمایا اس میں تم آ نشانی ہے اگر تم ایمان لاتے ہو یہ معجزہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے سرز ہوتا ہے بعض لوگ جہالت کی وجہ سے لا علمی کی وجہ سے موجزات کا انکار کرتے ہیں تو ایسا کرنا درست نہیں ہے یہ اللہ کا فیل ہوتا ہے اللہ اپنے پیغمبروں کے ہاتھوں پر سرزد کرتا ہے اور یہ حرک عادت فیل ہوتا ہے ہر ہاں آدمی نہیں کر سکتا اور کوئی پیغمبر بھی اپنی مرضی سے نہیں کر سکتا بلکہ اللہ کے حکم سے ہوتا ہے وہ مصد کلی ماں بے نہیں اور فرمایا کہ تصدیق کرنے والا ہوگا جو اس سے پہلے کتاب تورات ہوگی تورات کا پیچھے مانا ہم قانون پڑھ چکے ہیں اس کی تصدیق کرے گا ولی الحلکم بعض الوی خبرم علیکم اور فرمایا کہ وہ تاکہ تمہارے لیے حلال کروں میں بعض وہ چیزیں جو تم پر حرام کی گئی تھی جیتی جیتی جیسے بنی اسرائیل پر پہلے چربی حرام تھی اسی طرح مچھلی حرام تھی تو بعض چیزوں انہوں نے اپنے پر حرام کر دیں تو بنی اسرائیل پر آ کر انہوں نے حلال کر دیں فرمایا وجی تو کم بھی آئے تمہارے پاس تمہارے رب کی طرف سے نشانیاں لاؤں گا جناب عیسیٰ علیہ والسلام ان کو موض دکھلائے فرمایا فتق اللہ واتیون اللہ سے ڈرو اور میرا کہنا مانو کیونکہ میں اللہ کا نبی ہوں اور میرے ہاتھ پر یہ چیزیں سرزد ہو رہی ہیں اور یہ بطور معجزہ کے ہو رہی ہیں میں اپنی طرف سے نہیں کر رہا یہ بطور معجزہ ہے اور کیا دعوت دی ان اللہ و وربہ کہ بے شک اللہ میرا بھی رب ہے تمہارا بھی رب ہے میرا ہی رب ہے تمہارا ہی رب ہے اس کے علاوہ کوئی نہیں رب کہتے ہیں پالنے والے کو رب کہتے ہیں پیدا کرنے والے کو رب کہتے ہیں تربیت کرنے والے کو رب کہتے ہیں درجہ کمال تک پہنچانے والے کو تو فرمایا اللہ میرا ہی رب ہے مجھے پیدا کرنے والا مجھے درجہ کمال تک پہنچانے والا میری تربیت کرنے والا وہ رب تمہارا ہی رب ہے کیونکہ اللہ یہ کیوں دعوت دی کیونکہ لوگ ان کو خدا کہہ رہے تھے لوگ ان کو رب کہہ رہے تھے فرمایا نہیں نہیں میں رب نہیں ہوں میں تو محتاج ہوں پیدا ہوا ہوں جناب مریم سے اور رب وہ ہوتا ہے جو پیدا نہیں ہوتا بلکہ ساری کائنات کو پیدا کرتا ہے تو فرمایا ان اللہ ربی و حکم مجھے رب نہ سمجھنا اللہ میرا رب ہے اور تمہارا رب ہے فا جب وہ رب ہے اس کے اندر یہ سب صفات کمال جامع ہیں وہ اللہ واجب الوجود ہے اس کا وجود ہمیشہ سے ہمیشہ رہے گا وہ اللہ خالی کے کل ہے ساری کائنات کو پیدا کرنے والا ہے وہ اللہ رضا کے کل ہے ساری کائنات کو رزق دینے والا ہے تو یہ صفات اس اللہ کی ہے میرے اندر نہیں لہذا جب یہ صفات کا مالک وہ ہے اور کسی کے اندر نہیں ہے تو پھر اللہ کی ہی بندی کرو فعبدو اسی کی ہی عبادت کرو فرمائے اس کی عبادت کرنا حالہ صراط مستقیم یہی سی دا ہے یہی ہدایت کے رستہ ہے کہ ہم اللہ کی ہی بندی کرنے والے بن جائیں اللہ تعالیٰ راہ ہدایت نصیب فرمائے وہ ماتوفی کلام